واقعہ ہے. قرآن نے یوسف علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا اسی لیے کیا کہ زلیخا اس سوسائٹی کی سب سے بڑی عورت ہے, فرسٹ لیڈی آف کنٹری, ملک کی سب سے اونچے درجے کی خاتون زلیخا. وہ حضرت یوسف علیہ السلام کی جوانی پر فریفتہ ہو گئی اور اس نے گناہ کرانے کی تمام کوشش کی, مگر یوسف علیہ السلام نے اپنی جوانی کو دھار لگنے نہیں دیا, بلکہ یہاں تک کہا یا اللہ مجھے جیل جانا پسند ہے بلکہ عورتوں کی جال میں میں پھنسنے کے لیے تیار نہیں ہوں, صاف صاف جیل میں رہے مگر گناہ میں اپنے آپ کو مطالعہ کی. کیوں قرآن کریم بیان کرنا تاکہ جوانوں کے سامنے نہ ہونا. اور آخر میں خود جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے کہ آپ نے جوانی کو اپنے حال میں گزاری, انتہائی خوبصورت جوان, انتہائی طاقتور جوان. بخاری میں حدیث ہے کہ حضور کے جسم میں جنت کے 300 مردوں کی طاقت ہے اور جنت کے ایک مرد کے اندر طاقت ہوگی دنیا کے 100 مردوں کے برابر. 300 مردوں کی طاقت کا مطلب ہوا حضور کے جسم عطا کے اندر 3000 دنیا کے مردوں کی طاقت. اس کی طاقت حضور کے اندر تھی, اس کے باوجود اپنی حضور کے نہ والدین ہیں نہ بھائی بہن ہیں, نہ کوئی نگرانی کرنے والا ہے, نہ کوئی پوچھنے والا ہے, نہ کوئی تنقید کرنے والا ہے. یہ بھی پتا نہیں حضور رہتے کہاں تھے, یعنی گویا فکر کرتا ہے والد, فکر کرتی ہے والدہ, نگرانی کرتے ہیں بھائی بہن, حضور کا کوئی اکیلے اس گندی سوسائٹی میں ہے. مگر سلام محمد رسول اللہ کی بات رہے حضرت ہیں, جب دشمنوں نے تانے دیے تو کوئی دشمن یہ تانا نہیں دے سکا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی ڈال دا. دوسرے تانے تو دیے لوگوں نے, مجنون بھی کہا, پاگل بھی کہا, یہ بھی کہا, مگر کوئی یہ نہیں کہہ سکا کہ محمد ہمیں معلوم ہے تمہاری جوانی کیسی گزری, ہمیں معلوم ہے تمہیں جوانی میں کیا, ایک بھی نہیں کہہ سکا. کیوں؟ حضور کی جوانی مقدس جوانی. تو جوان کے سامنے نمونہ لانے کے لیے اللہ نے خود محمد رسول اللہ کے سامنے دیا کہ میرے محمد نبی کی جوانی جو کیسی ہے, اس میں کوئی داغ نہیں ہے, اس میں کوئی اور یہ تو بڑوں کا معاملہ ہے. اور بہت نیچے آ کر کے بلکہ قریب زمانے میں وہ علامہ اقبال کی شاعری تو بڑے شوق کے ساتھ سب لوگ پڑھتے ہیں. اقبال یورپ میں گئے اور یورپ میں اقبال گئے کس طرح, 3 سال اقبال یورپ میں گزارے, لندن انہوں نے لا کی ڈگری کی, جرمنی انہوں نے بی ایچ ڈی کی ڈگری کی, 3 سال وہاں گزارے ہیں شراب کے ماحول میں, گندگیوں کے ماحول میں, زناکاری کے ماحول میں, لیکن اپنی جوانی کو پاک رکھا. بلکہ کمال یہ کیا ہے کہ یورپ میں رہتے ہوئے تقریباً 3 کروڑ ڈالر پڑے ہیں اور یہ کتاب لکھا ہو. میں سوچتا تھا پتہ نہیں یہ بات سچ ہے یا جھوٹ, لیکن بعد میں جب کتاب میں پڑھا تو پتا چلا کہ اقبال کا عالم یہ تھا. اسی لیے کہتے ہیں میں اس آگ میں ڈالا گیا ہوں مثل خلیل. وہ اقبال کے جو لندن میں ہے اور وہاں رہ کر اس نے تعجب نہیں چھوڑا, زمستانی ہواؤں میں تھی, برف کی تیزی, ہمارا نوجوان یہاں بھی لڑ رہا ہے, ہمارے نوجوان یہاں کے سکون میں جا کر بدکاریاں کرتا ہے, اقبال یورپ میں رہ کر کے تعجب نہیں چھوڑا. اس نے خود کہا ہے زمستانی ہواؤں میں تھی, برف کی تیزی, نہ چھوٹے مجھ سے لندن میں بھی آداب صاحب تیزی. یہ آداب صاحب گزی کیا ہے, ایک دفعہ ایک شخص نے ہم سے کہا, وہ ہندو تھا, کہ ڈاکٹر صاحب میں پڑی فلانی پریشانی میں ہوں اور بہت میں نے کوشش کی, پریشانی دور نہیں ہوئی. علامہ اقبال نے کہا میں تہجد میں دعا کروں گا مسئلہ حل ہو جائے, اور ساتھ میں اس نے کہا تہجد میں دعا کرنے میں بڑا لطف آتا ہے اور میں ہمیشہ تہجد پڑھتا ہوں. اقبال روزانہ 7 بار تلاوت کرتا تھا, اقبال روزانہ 5 بار تلاوت کا ایک منزل تلاوت کرتے تھے, جب تک اس کے گلے کی آواز چیخ رہی تب تک اتنی تلاوت کرتے تھے. آج ہمارے نوجوان کو نہ دینی تعلیم, نہ قرآن, نہ مسئلے, بس کچھ بھی نہیں. وہ جانتا ہے صرف سیکنڈ ٹائٹ ہے. اللہ, یہ جو سیکنڈ ٹائٹ آج ہے اور یہ مسلط ہو گیا ہے مردوں اور عورتوں سب پر. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا تھا, کپڑے پہننے کے بعد ننگے ہوں گے, یہ وہی ہے. کپڑے پہننے کا مطلب کیا, کپڑے پہننے کے 2 مقصد ہوتے ہیں, بدن کا کلر دوسرے کو نظر نہ آئے اور بدن کا سائز دوسرے کو پتا نہ چلے. کپڑا سائز کو بھی چھپا لیتا ہے اور کپڑا کلر کو بھی چھپا لیتا ہے. اندر ہمارا بدن کالا ہے, یہ سفید ہے, چمکیلا ہے, یہ بدن کپڑا چھپا دیتا ہے, اور بدن کے کس حصے کا سائز کیا ہے اس کو بھی چھپا دیتا ہے. کپڑے کے 2 مقصد ہیں. اب اگر کپڑا اتنا باریک ہو کہ ہے تو ڈھیلا مگر اندر کا کلر نظر آ رہا ہے تو یہ بھی ننگا پن ہے, اور اگر کپڑا موٹا ہے مگر اتنا ٹائٹ ہے کہ انسان کے جسم کا ہر چیز دوسروں کو نظر آ رہی ہے. مثلاً عورتوں نے اتنا سکن ٹائٹ پہنا کہ ان کے چھاتیاں دوسروں کو نظر آنے لگی اور صاف محسوس ہو رہا ہے. اسی طرح سے بدن کے باقی اعضا اتنے ٹائٹ کپڑے کے اندر ہیں کہ دوسروں کو پتا چل جاتا ہے رام کتنی
मोटी है, कितनी लंबी है, ये वही कपड़ा है जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने कहा कपड़े पहनने के बावजूद नंगे हो। नौजवान लड़के ने ऐसा सिकन टाइट पहना तो दोनों राउंड के बीच का जो पोर्शन है वो दूसरे को महसूस हो रहा है, ये उसका सोजुम क्या है, उसके नंबर, तो ये वही कपड़ा है जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया, क्या फरमाया था कि कपड़े पहनने के बावजूद भी नंगे होंगे। हुजूर ने फरमाया था लानत उन मर्दों पर जो औरतों जैसा लिबास पहने, और लानत उन औरतों पर जो मर्दों जैसा लिबास।